अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल एनायत इस्लाम। मेरा नाम आलिया परवीन है नैना चौधरी। आज हम नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। मेरा आज का टॉपिक है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की नाफरमान कौम को पानी के जलजले का दर्दनाक अजाब। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के ऐसे पैगंबर थे जो लगभग 950 साल जिंदा रहे और उन्होंने लोगों को अल्लाह की तरफ आने की दावत दी। अगर आप प्रॉफिट सीरीज में इंटरेस्ट रखते हैं, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं विद द रियल स्टोरी, रियल लाइफ स्टोरी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। तो आज जो मैं आपको वाक़या बता रही हूँ वो वाक़या है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नाफरमान कौम को पानी के जलजले का दर्दनाक अजाब। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के ऐसे पैगंबर थे जो लगभग 950 साल जिंदा रहे और उन्होंने लोगों को अल्लाह की तरफ आने की दावत दी। अगर आप प्रॉफिट सीरीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं विद द रियल स्टोरी, रियल लाइफ स्टोरी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। तो आज जो मैं आपको वाक़या बता रही हूँ वो वाक़या है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नाफरमान कौम को पानी के जलजले का दर्दनाक अजाब। अज़ीज़ दोस्तों, मेरे प्यारे भाई बहनों, अल्लाह ताला ने जिस कौम की तरफ भी जो भी पैगंबर भेजा ज़्यादातर के उस कौम को उस पैगंबर का ही नाम दिया गया। इसलिए इस कौम की तरफ नूह अलैहिस्सलाम भेजे गए। उस कौम को कौम नूह कहा गया। हज़रत नूह की कौम बुत परस्ती में लगी हुई थी। नूह अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 900 या 950 बरस उनके बीच की तबलीग की, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया, लोगों को अल्लाह के दीन की दावत दी, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, अल्लाह के दीन की दावत दी। लेकिन उनकी कौम न मानी, यहाँ तक कि उनकी बीवी और लड़का सब बुत परस्ती में लगे रहे। आखिर में थक हार कर उन्होंने रब की बारगाह में ये इल्तिजा की, ऐ मेरे रब, मैंने अपने कौम में दिन रात तबलीग की, उन्हें हक़ की दावत दी, लेकिन उन लोगों ने मुझे झुठला दिया और कुछ लोगों के अलावा बाकियों ने ईमान नहीं लाए। यहाँ तक कि वो अपने कुफ़ार और हद धर्मी में हद से ज़्यादा बढ़ गए। अब ये ईमान नहीं लाने वाले, अब इनके फ़ैसला तू ही कर, अब इन लोगों का फ़ैसला तू ही कर। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी सी लकड़ी की नाव अपनी निगहबानी में तैयार करने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला किस कौम पर ऐसे ही अजाब नाजिल नहीं करता, पहले वो उस कौम की इस्लाह के लिए नबियों और रसूलों को भेजता है ताकि वो रसूलों या पैगंबर अपनी कौम को डराए और खुशखबरी भी दे, और इस पर भी वो कौम ना माने और ईमान ना लाए और अपने गुनाहों से तौबा न करे तो फिर अजाब नाजिल करता है ताकि कोई हुज्जत बाकी न रहे। नूह अलैहिस्सलाम पेशे से बढ़ई कारपेंटर थे। उन्होंने एक मैदान में नाव बनाना शुरू किया। उनकी कौम के लोग आकर मजाक करते थे और कहते थे कि बड़े मियाँ पागल हो गए हो, रेत सेंध में नाव चलाओगे क्या? जब नाव बन के तैयार हो गई तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि सब जानवर और परिंद और जो लोग ईमान लाए उन सबको नाव में सवार कर लो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पूरे जी जान से और अनथक तरीके से अपनी कौम को दीन की दावत देते रहे। जब कौम के कुछ ही लोगों ने ईमान लाए और बाकी हद धर्म, ज़िद्दी और नूह अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ देने वाले और उनका मजाक उड़ाने वाले रह गए, तो नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ऐ मेरे रब, इन लोगों ने मुझे झुठला दिया है, अब तू ही मेरी मदद फरमा। तब अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की, हमारी निगरानी और हिदायत के मुताबिक कश्ती नाव बनाओ,
پھر جب ہمارا حکم آ جائے اور تانور بلانے لگے تو ہر قسم کا جانور اور پرندوں کو جوڑے سے 2 نر اور مادہ اس میں بیٹھا لینا، اور اپنے گھر والوں کو بھی، ایمان والوں کو بھی، اور جن لوگوں نے ظلم کیا کافر، ان کے بارے میں مجھ سے کوئی سوال مت کرنا، کیونکہ وہ سب پانی میں غرق کر دیے جائیں گے۔ اور پھر تم اور جو تمہارے ہمراہ ہو کشتی ناؤ میں اچھی طرح بیٹھ جائیں تو کہنا، سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جس نے ہمیں ظالموں سے نجات دی، اور یہ بھی کہنا، میرا رب ہمیں برکت والی جگہ پر اتارنا، اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ اور پھر جب نوح علیہ السلام نے سب کو کشتی پر سوار کر لیا تو زمین سے پانی ابلنا شروع ہو گیا اور تیز موسلادھار بارش ہونے لگی، چاروں طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ کافر اپنی جان بچانے کے لیے اونچی جگہوں پر جانے لگے۔ اب نوح علیہ السلام کی کشتی پانی میں اوپر اٹھنے لگی۔ نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کا کافر بیٹا پہاڑی پر جا رہا ہے، تو نوح علیہ السلام نے اسے آواز دی، بیٹا جلدی سے ناؤ میں سوار ہو جا۔ اس نے جواب دیا، میں پہاڑی پر جا رہا ہوں، وہاں میں بچ جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا، آج کوئی نہیں بچنے والا، اور ان کے دیکھتے ہی دیکھتے ایک اونچی لہر اٹھی اور ان کے بیٹے کو بہا لے گئی۔ نوح علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، میرا بیٹا میرے اپنوں میں سے ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تمہیں جس بات کا علم نہیں اس کے بارے میں سوال مت کرو، وہ کافروں میں سے تھا، تمہارے اپنوں میں سے نہیں، تمہارے اپنے وہ ہیں جو ایمان لائے۔ کئی دنوں تک موسلادھار بارش ہوتی رہی اور زمین سے بھی پانی نکلتا رہا، جہاں تک بھی نظر جاتی تھی ہر طرف پانی ہی پانی تھا۔ سبھی کافر اور ان کے بت اور جو کچھ بھی زمین پر تھا سب پانی میں غرق ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان کو حکم دیا کہ پانی برسانا روک دو، اور زمین کو بھی حکم دیا کہ اپنا پانی نگل جاؤ۔ کشتی کئی دنوں تک پانی میں تیرتی رہی۔ کشتی میں چوہے ہو گئے جو اناج کے غلے کو نقصان پہنچانے لگے۔ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، شیر کی پشت پر ہاتھ مارو۔ نوح علیہ السلام نے شیر کی پشت پر ہاتھ مارا تو بلی پیدا ہوئی اور اس نے سارے چوہوں کو کھا لیا۔ اس طرح سے کشتی میں گندگی پیدا ہونے لگی تو نوح علیہ السلام نے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، ہاتھی کی پشت پر ہاتھ مارو۔ تو نوح علیہ السلام نے ہاتھی کی پشت پر ہاتھ مارا تو بد جانور، جو گندا جانور ہوتا ہے، پگ پیدا ہوا اور اس نے ساری گندگی صاف کر دی۔ اب دھیرے دھیرے پانی کم ہونے لگا۔ نوح علیہ السلام کی اب جب دھیرے دھیرے پانی کم ہونے لگا تو نوح علیہ السلام کی کشتی ناؤ جوڑی نام کی ایک پہاڑی پر جا کر رکی۔ نوح علیہ السلام نے ایک کوے کو بھیجا کہ جا کر پتہ لگائے کہ پانی کتنا کم ہوا ہے۔ جب کوا گیا تو واپس ہی نہیں آیا۔ وہاں اس کو مردار جانور کھانے کو مل گئے اور وہ انہی کو کھانے میں مست ہو گیا اور اپنا کام بھول گیا۔ اسی لیے کوے کے حق میں بد دعا ہے کہ وہ مردار ہی کھائے گا۔ مردار مطلب مرے ہوئے جانور ہی، مرے ہوئے کیڑے مکوڑے ہی کھائے گا، مرے ہوئوں کو ہی کھائے گا، اور لوگ اس سے نفرت کریں گے۔ لوگ اس سے کیا کریں گے؟ لوگ اس سے نفرت کریں گے۔ نوح علیہ السلام نے پھر ایک کبوتر کو باہر کی خبر لانے بھیجا۔ نوح علیہ السلام نے پھر ایک کبوتر کو بھیجا کہ وہ باہر کی خبر لے کے آئے۔ وہ پہلی بار واپس آیا تو اس کے پیروں میں پانی لگا تھا۔ نوح علیہ السلام سمجھ گئے کہ ابھی پانی پوری طرح نہیں اترا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد پھر اسے بھیجا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے پیروں میں کیچڑ لگا تھا۔ نوح علیہ السلام پھر سمجھ گئے کہ ابھی زمین خشک نہیں ہوئی ہے۔ پھر جب تیسری بار اسے بھیجا تو اس کی چونچ میں ایک پودا تھا۔ نوح علیہ السلام سمجھ گئے کہ اب زمین خشک ہو چکی ہے، اس لیے کبوتر کے حق میں دعا ہے کہ وہ دانے کھائیں گے اور لوگ اس سے پیار کریں گے۔ اس طرح نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی زمین پر پھر آباد ہوئے اور انہیں
اور انہی سے انسانی نسل آگے بڑھی۔ نوح علیہ السلام کی جو ناو ہے، جو کشتی انہوں نے بنائی تھی، وہ آج بھی موجود ہے، وہ آج بھی ترکی میں موجود ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، اور بے شک ہم نے اس واقعے کو نشانی بنا کر رکھا۔ تو کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ کوئی ایک فیک اسٹوری نہیں، بلکہ یہ ایک ریئل اسٹوری ہے۔ یہ ریئل اسٹوری ہے کس کی؟ نوح علیہ السلام کی لائف کی۔ اور یہ نوح علیہ السلام کی لائف کا ایک بہترین واقعہ تھا، سب سے بہترین واقعہ۔ تو آپ پلیز اس کو دھیان سے سنیے گا اور اس سے نصیحت حاصل کریے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔